بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. وضو میں ہتھیلی دھوتے وقت دو طرح کی دعا کر سکتے، ایک مختصر دعا ہے اور ایک مکمل دعا ہے. مختصر دعا یہ ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، الحمد للہ الذی جعل الماء طہورا. یہ وضو میں ہتھیلی دھوتے وقت پڑھنا ہے. کم سے کم یہ مختصر دعا پڑھنا چاہیے. اس کا مکمل دعا یہ ہے کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ علی الاسلام ونعمته، والحمد للہ الذی جعل الماء طہورا والاسلام نورا، رب اعوذ بک من حمزات الشیاطین واعوذ بک ربی ان یحضرون. یہ مکمل دعا ہے. اس ویڈیو کو بار بار سنیں گے تو ہمیں دونوں دعا بھی یاد ہو جائے گا. اللہ توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم.